وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما اللهم رب زدنی علما آمین. حاضرین اکرام، سب سے پہلے ہم اللہ رب العالمین کی تعریف و توصیف، کبریائی و بڑائی، حمد و ثنا بیان کرتے ہیں جو اس نیلے گگن کا سوامی اور پالنہار ہے، جو ہر چیز کا خالق و مالک ہے، جو ہمیں اور آپ کو اس دار فانی کے اندر پیدا فرمایا ہے، جو ہمیں اور آپ کو مسلمان بنایا ہے، بعدہ اس کے تمام نبیوں اور رسولوں پر، خصوصاً آخری کڑی خاتم النبیین، سید المرسلین، سید الثقلین، حبیب اللہ، محب اللہ، محبوب اللہ، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بے شمار پھول نچھاور ہوں. اللہم صلی وسلم وبارک علیہ. حضرات، میں نے آپ کے سامنے قرآن مقدس کی ایک چھوٹی سی سورت تلاوت فرمائی ہے. انشاءاللہ اسی سورت کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے بیان کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے حق بات کہنے اور ہم تمام لوگوں کو سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے والعصر. عصر کے معنی ہوتے ہیں زمانے کے. اللہ تبارک و تعالی قسم کھاتا ہے زمانے کی اور کہتا ہے کہ ان الانسان لفی خسر. اس روئے زمین کے اوپر جتنے بھی انسان ہیں، ان الانسان، یاد کر لیجئے قرآن کے اندر جہاں کہیں بھی لفظ ناس آیا ہے، ناس، الناس کے معنی ہوتے لوگ، اس سے سمپورن مانو ذاتی مراد ہے، یعنی سارے کے سارے انسان. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا قسم ہے زمانے کی
इन्नल इंसान लफी खुस्र, दुनिया के अंदर जितने भी इंसान हैं सब के सब नुकसान में हैं, खसारे में हैं, घाटे में हैं। अजीब मामला है। अल्लाह तबारक व ताला ये कहना कि सारे के सारे लोग घाटे में हैं, नुकसान में हैं, मुसलमान भी नुकसान में, काफिर भी नुकसान में, किसी भी मजहब का मानने वाला सब के सब नुकसान में। और ये बात कहने से पहले अल्लाह ने कसम खाई है जमाने की, वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र, कसम है जमाने की, इस रूए जमीन के ऊपर जितने भी इंसानों को तुम देख रहे हो ये सारे के सारे लोग खसारे में हैं, घाटे में हैं, नुकसान में हैं। नहीं समझ में आई बात? अरे भाई, अल्लाह कहता जो अल्लाह को नहीं मानता वो नुकसान में है, जो रब की नाफरमानी करता है वो नुकसान में है। अल्लाह को ये कहना चाहिए था, या दूसरे मजहब के लोगों के बारे में कहना चाहिए था कि ये लोग खसारे में, नुकसान में हैं। अल्लाह ने यहां पे किसी मजहब को नहीं कहा, बल्कि कहा हर इंसान खसारे में, नुकसान में, घाटे में है। और कसम खाकर कहता है अल्लाह तबारक व तआला। अगर अल्लाह ऐसे ही कह दे बहुत बड़ी बात है, लेकिन उस पर अल्लाह कसम खाकर कहता है कि सब के सब नुकसान में हैं। इमाम राजी रहमहुल्लाह ये फरमाते हैं कि जब मैं ये पढ़ रहा था, कुरान की तिलावत कर रहा था, जब ये आयत मेरे सामने आई तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर अल्लाह कहना क्या चाहता है कि सारे के सारे लोग नुकसान में हैं, घाटे में हैं। आखिर ये कैसे नुकसान में है, किस तरह खसारे में है? इमाम राजी फरमाते हैं कि मैं एक दिन बाजार में गया, सुबह में बाजार में गया तो क्या देखा, एक बर्फ बेचने वाला बर्फ बेच रहा है और चिल्ला चिल्ला कर कहता है कि ऐ लोगों आओ, 2 रुपया किलो मेरा बर्फ ले जाओ। 2 रुपया किलो बर्फ बेच रहा है। गर्मी के दिनों में बिकता है ना, ऐसे ही बिक रहा था। कह रहा आओ 2 रुपया किलो लेके जाओ। इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि फिर मैं जब जोहर की नमाज पढ़ के बाजार गया तो क्या देखा, वही बर्फ बेचने वाला चिल्ला चिल्ला कर कह रहा है कि 1 रुपया किलो, 1 रुपया किलो। कहते हैं असर की नमाज पढ़ के गया तो क्या देखा, वही बर्फ बेचने वाला अब चिल्ला चिल्ला कर कह रहा है 50 पैसे किलो, 50 पैसे किलो, आओ 50 पैसे किलो लेके जाओ। फरमाते फिर मगरिब की नमाज पढ़ के गया, अब वही बर्फ बेचने वाला जो 2 रुपये किलो बेच रहा था अब 25 पैसे किलो बेच रहा है। इमाम राजी फरमाते फिर इशा की नमाज पढ़ के गया तो अब वही बर्फ बेचने वाला चिल्ला चिल्ला कर कह रहा है ऐ लोगों आओ और मेरा बर्फ फ्री में लेकर जाओ। क्यों? इसलिए कि ये घुल रहा है, पिघल रहा है। घुलने और पिघलने से बेहतर है कि तुम बर्फ फ्री में लेकर जाओ, तुम्हारे घर के बीवी बच्चे कम से कम ठंडा पानी पी लेंगे। घुलने और पिघलने से बेहतर है कि तुम्हारे किसी काम में आ जाए, घुल जाएगा, पिघल जाएगा, पानी होके बह जाएगा, नुकसान हो जाएगा, कोई फायदा नहीं होगा, लेके जाओ फ्री में। इमाम राजी फरमाते हैं कि मैं घर वापस आया, खाना खाया, खाना खाने के बाद बिस्तर पे गया। बिस्तर पे सोने से पहले मेरी एक आदत थी, एक आदत थी मेरी। क्या आदत थी? हमारी तरह फरमाते हैं कि मेरी एक आदत थी कि जब तक मैं कुरान की चंद सूरतों की तिलावत न कर लूं तब तक मैं सोता नहीं था। कहते रोज के मामूल के मुताबिक मैंने कुरान उठाया और पढ़ना शुरू किया। जैसे ही कुरान खोला, पढ़ना शुरू किया, मेरी आंखों के सामने यही सूरत आ गई।
والعصر ان الانسان لفی خسر، قسم ہے زمانے کی، اس روئے زمین کے اوپر جتنے بھی انسان بسے ہوئے ہیں یہ سارے کے سارے خسارے میں ہیں، نقصان میں ہیں، گھاٹے کے اندر ہیں۔ امام راضی فرماتے ہیں اب مجھے اس آیت کا مطلب سمجھ میں آ گیا کہ اللہ یہ کیوں کہہ رہا ہے کہ سارے کے سارے لوگ خسارے میں ہیں، کیونکہ جس طریقے سے برف بیچنے والے کا برف پانی کی طرح گھل رہا تھا، پگھل رہا تھا اور پانی ہو کر بہ رہا تھا، اس کا نقصان ہو رہا تھا، ابھی وہ 2 روپیہ کلو بیچ رہا تھا، شام ہوتے ہوتے وہ فری میں بانٹنے لگا۔ مجھے آج سمجھ میں آ گیا اس آیت کا مطلب اللہ نے کیوں کہا کہ سارے لوگ خسارے میں ہیں، کیونکہ ہماری زندگی بھی اسی برف کے مانند پگھلتی جا رہی ہے، گھلتی جا رہی ہے، ختم ہوتی جا رہی ہے، اور انسان 2 ٹھکانوں میں سے ایک ٹھکانے کا مالک ہے، یا تو جہنم کے اندر جائے گا یا تو جنت کے اندر جائے گا۔ ہمیں اور آپ کو نہیں معلوم ہمارا ٹھکانہ جنت کے اندر ہے یا جہنم کے اندر ہے۔ اگر مان لیا جائے جہنم ہے تو میرے اسلامی بھائیوں اس سے بڑا خسارے میں کون ہو سکتا ہے، اس سے بڑا نقصان میں کون ہو سکتا ہے، اس سے بڑا خسارے اور نقصان کے اندر کون ہو سکتا ہے۔ امام راضی فرماتے ہیں مجھے سمجھ میں آ گیا، کیوں؟ اس لیے کہ انسان کی زندگی بھی اسی برف کے مانند پگھلتی جا رہی ہے، انسان خسارے کے اندر ہے، گھاٹے کے اندر ہے، اگر اپنی اصلاح نہیں کرتا ہے، اپنے اعمال کو نہیں سدھارتا ہے، رب کائنات کی قسم وہ انسان خسارے کے اندر ہے۔ امام راضی فرماتے ہیں مجھے سمجھ میں آ گیا۔ سمجھ میں آیا ہم لوگوں کو؟